बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम इफ्तिखार अहमद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल नॉलेज देख रहे हैं। आज मैं आपके लिए एक दिलचस्प वीडियो लाया हूँ। ये वीडियो है शैतान के मुतल्लिक़। हर बंदा शैतान की बातें करता है, मुझे शैतान ने भड़काया, मुझे शैतान ने ऐसे किया, यूँ हुआ वो हुआ। लेकिन मैं समझता हूँ कि बहुत सारे लोगों को शैतान इब्लीस की असलियत का नहीं पता, या पता है तो इतनी गहराई से नहीं पता। आज मैं आपको शैतान के मुतल्लिक़ ये वीडियो है, इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। वीडियो शुरू करते हैं। इब्लीस की नस्ल की इब्तदा। इब्लीस की नस्ल की इब्तदा जिस जिन से हुई थी, ये जिन के ख़ानदान से था। जिन जो हैं वो आपको पता है कि आग से पैदा हुए। जिस जिन से हुई थी उसका नाम तारानूस कहा जाता है। तोएं अलिफ रा और नून वाव सीन, तारानूस। तारानूस इब्लीस से 1,44,000 साल कबल दुनिया पे मौजूद था। तारानूस की नस्ल तेज़ी से बढ़ी क्योंकि उन पे मौत तारी नहीं होती थी और ना ही बीमारी लगती थी। अलबत्ता ये चूँकि आतशी मखलूक थी, आतश कहते हैं आग को, तो सरकशी बदरजा उत्तम मौजूद थी। इस जनू की नस्ल को पहली मौत फरिश्तों के हाथों पैदाइश के 36,000 साल बाद आई, जिसकी वजह सरकशी थी। यहाँ पहली बार मौत की इब्तदा हुई, इससे पहले मौत नहीं होती थी। बाद में चिल्पानीस नामी एक नेक जिन को जिन्नात की हदायत का ज़ुम्मा सौंपा गया और वो ही शाह जन्नात करार पाए। इसके बाद हामूस को ये ज़िम्मेदारी दे दी गई। हामूस के दौर में ही चिलिपा और तबलीस की पैदाइश हुई। ये दोनों अपने वक़्त के बेहद बहादुर जन्नात थे और उनकी कौम ने चिलिपा को शाशीन का लक़ब उसके शेर के जैसे सर की वजह से दिया। इन दोनों जन्नात की वजह से सारी कौम कहने लगी कि हमें इस वक्त तक कोई नहीं हरा सकता जब तक शाशीन और तबलीस हमारे दरमियान मौजूद हैं। इन दोनों की वजह से कौम के जन्नात आसमान तक रसाई करने लगे और तीसरे आसमान पर जाकर शरारत कर आते थे। ऐसे में हुक्म इलाही से फरिश्तों ने उन पर हमला किया और इबरतनाक शिकस्त दी। इसी दौरान जब इज़राइल अलैहिस्सलाम को इब्लीस ने देखा तो सजदा में गिर गया। इब्लीस शुरू ही से एक नडर और ज़हीन बच्चा था। इसमें बाप की बहादुरी और माँ की मक्कारी कूट कूट कर भरी हुई थी। इसने मलाइका के साथ जाकर तौबा का बाकायदा ऐलान किया और फिर फरिश्तों से फैज़ इल्म हासिल करने लगा। इल्म हासिल करने और रियाज़त का ये आलम था कि पहले आसमान पर आबिद, दूसरे आसमान पर जाहिद, तीसरे आसमान पर बिलाल, चौथे आसमान पर वाली, पाँचवें आसमान पर तक्की और छठे आसमान पर कबाजान के नाम से मशहूर हुआ। ये वो वक़्त था जब ये फरिश्तों को सिखाता था। सातवें आसमान पर इब्लीस बक्का नूर में रहा। हफ्ते अफलाक के सबब मलाइका का मुअल्लम करार दिया गया। यहाँ तक पहुँचकर इब्लीस ने अपनी आजज़ी और रियाज़त की इंतहा कर दी। कमोबेश इब्लीस ने 14,000 साल अर्श का तवाफ़ किया। यहाँ उसने फरिश्तों में उस्ताद, सरदार, अज़ाज़ील भी इब्लीस का नाम है, के नाम से शोहरत पाई। कमोबेश
30,000 سال مقربین فرشتوں کا استاد رہا۔ ابلیس کے درس و واز کی میعاد کم و بیش 20,000 سال ہے۔ فرشتوں کے ساتھ قیام کی مدت کم و بیش 80,000 سال ہے۔ ابلیس کو حکم ہوا کہ داروغہ جنت رضوان کی معاونت کرو اور اہل جنت فرشتوں کو اپنے علم و فضل سے بہرہ کرو۔ یوں ابلیس کو جنت میں داخلے کا پروانہ مل گیا اور جنت میں بھی اپنے علم سے داروغہ جنت رضوان کو سیراب کیا، اور یوں جنت رضوان کی کنجیاں ابلیس کے پاس رہیں۔ روایت کے مطابق ابلیس 40,000 سال تک یہ فرض خزانچی انجام دیتا رہا۔ یہی وہ مقام اعلیٰ ترین جنت رضوان ہی تھا جہاں ابلیس نے پہلی بار بادشاہت کے خواب دیکھنے شروع کیے۔ اس وقت ابلیس کے پاس ہفتے اقلیم، افلاک، جنت و دوزخ سب کا اختیار تھا، اور اس نے چپے چپے پر سجدے کیے تھے، مگر یہاں پر ابلیس عاجزی سے پہلی بار بھٹکا اور خود کو بادشاہ بنانے اور رب بن جانے کا خواب دیکھنا شروع کیے۔ کئی ملائکہ کے سامنے ربوبیت کی بابت بات بھی کی، مگر ملائکہ کے انکار کے سبب چپ ہو گیا، اور یوں نظام چلتا رہا، مگر اس سب سے اللہ تعالیٰ کی ذات بے خبر نہ تھی۔ پھر آدم علیہ السلام کی تخلیق کا مرحلہ آیا، جیسے قرآن مجید میں واقعات بیان ہوئے ہیں۔ ابلیس آدم علیہ السلام کو جزو یعنی ریشہ ریشہ تک مرحلہ وار مختلف اقسام کی مٹی سے تخلیق ہوتا دیکھتا رہا اور چپ رہا، مگر جیسے ہی اسے یہ معلوم ہوا کہ یہ آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا نائب ہے، تو اس نے واویلا کیا، عبادات و اطاعت کا واسطہ دیا، پھر طنز کیا کہ مجھ جتنی عبادت کسی نے کی ہے، اور آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ تب اللہ تعالیٰ نے کہا، نکل جا شیطان مردود۔ لعنتی قرار پانے کے بعد ابلیس نے اپنی عبادات و ریاضت کا رب کریم سے معاوضہ مانگا، جس پر اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ایک وقت معلوم تک مہلت فراہم کی، جس پر ابلیس نے اولاد آدم کو صراط مستقیم سے بھٹکا کر اپنا پیروکار بنانے کا دعویٰ کیا، جس پر رب کریم نے فرمایا، جو متقی اور پرہیزگار ہوں گے تو ان کو گمراہ نہ کر پائے گا۔ ابلیس کے اس لعنتی کام میں اس کے 5 ساتھی ہیں۔ تبر تبر اس کے اختیار میں مصیبتوں کا کاروبار ہے، جس میں لوگ ہائے واویلا کرتے ہیں، گریبان پھاڑتے ہیں، منہ پر تماچے مارتے ہیں اور جاہلیت کے نعرے لگاتے ہیں۔ دوسرا ہے اے اور، الف عین واو رے، یہ لوگوں کو بدی کا مرتکب کرتا ہے اور بدی کو لوگوں پر اچھا اور پسندیدہ کر کر دکھاتا ہے۔ تیسرا ہے مسوت، میم سین واو تے، مسوت، یہ کذب، جھوٹ اور دروغ پر معمور ہے، جسے لوگ کان لگا کر سنیں۔ یہ انسانوں کی شکل اپنا کر ان سے ملتا ہے اور انہیں فساد برپا کرنے کی جھوٹی خبریں سناتا ہے۔ چوتھا ہے داسم، دال الف سین میم، یہ آدمی کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر والوں کے عیب دکھاتا ہے اور آدمی کو گھر والوں پر غضب ناک کرتا ہے۔ پانچواں ہے زکنیور، زے کاف نون یہ واورے، زکنیور، یہ بازاروں کا مختار ہے، بازاروں میں آ کر یہ بددیانتی کے جھنڈے گاڑتا ہے، بازاروں میں برائیوں اور فحاشی پر ورغلاتا ہے۔ ابلیس کا آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ حسد تھا، جس نے اسے مجبور کیا کہ میری جگہ آدم یعنی خاک کا بندہ کو کیوں ملی۔ یہ اس کا جذبہ تکبر اور غرور تھا کہ میں اعلیٰ ہوں، اور اس کے سجدے کے انکار کی بات نہ تھی۔
بات اطاعت سے سرکشی کی تھی، شرک کی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب مان لیا تھا۔ اس شرک عظیم کی بدولت ابلیس تا قیامت رسوا و لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے آزاد قرار پایا۔ حاصل نتیجہ یہ ٹھہرا کہ رب کریم کو انسان کی عبادات، عاجزی، علم و دانش سے کچھ غرض نہیں ہے۔ رب کریم صرف دیکھتا ہے کہ دل میں اطاعت و فرما برداری کتنی ہے۔ اسی بنیاد پر تقویٰ اور پرہیزگاری کے درجے قرار پاتے ہیں۔ اور یہ جو میری ویڈیو کے ماخذ ہیں وہ ہیں منابع و ماخذ جو ہیں اس کے ہیں صحیح بخاری باب الفتن و اشراط، صحیح مسلم، سنن ابی ماجہ، سنن ابی داؤد، کتاب الشرع سیوطی، تفسیر کبیر امام رازی، مستدرک حاکم، کتاب حکم، نہج البلاغہ سید رضی، شرح نہج البلاغہ ابن حدید منقول۔ یہ ان کتابوں سے نچوڑ نکال کر، سمری نکال کر یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ کسی دوست کو، کسی بھائی کو، کسی بہن کو فائدہ ہو تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ دل دل پاکستان، جان جان پاکستان۔ السلام علیکم۔